السلام علیکم سبھی بس کیسے بائک آیا ہے آج ہم لوگ آئے ہیں بلو ورڈ سٹی یعنی بالی ووڈ سٹی تو ہم آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں اوکے جسٹ ویٹ واو بائک گڈ ہے نا ابھی ہم لوگ انٹر ہو رہے ہیں پھر آگے ہم اندر جا کے آپ لوگوں کو دکھائیں گے نا بھائی اوکے This one, look at how strong it is.